السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب، آج دوستوں کی فرمائش ہے جناب کھٹی مکھی چینی ماشاء اللہ لیا، اکثر دوست فرمائش کرتے ہیں کہ جناب کھٹی مکھی چینی پٹ لو اور نال گبن بھی ہو جناب، یہ اڈائی مہینہ کی کنفرم گبن نے اور ماشاء اللہ چنگے ہائٹ کردے چے برا چھوٹے ہائٹ کردے بالکل نہیں سمجھنا، تو لو جناب فیس نکوڑا ہی چیک کر سکتے ہیں، کنہ کی لینتھ بھی اور ویل ہی چیک کر سکتے ہیں، چنگی لمبی ویل اور یہ اونچائی دس دے جناب 36 to 37 inches ماشاء اللہ اونچائی ہے، 36 inches کنفرم ہے اور لمبائی جناب تقریباً 48 to 50 inches ماشاء اللہ جی لمبائی بھی ہے پی، کیونکہ جو بھی ان شاء اللہ گل کریں گے کنفرم کریں گے، تو لو جناب نکوڑا فیس ہی چیک کر سکتے ہیں، وائٹ گدری آکھے اور بالکل بیٹھ میں سنگھ کوئی کھڑے سنگھ نے جناب، پیور ماشاء اللہ کھٹی مکی چینی دوگلی نہیں ہے برا پیور اچھے اور چنگے ہائٹ کادے چ اور بالکل ڈھیلی چمڑی اور ڈبل ہڈی کے گوشت کی ماشاء اللہ بھری ہوئی، تو لو جناب حوانہ ماشاء اللہ بنا رہی ہے اور موٹی تھڑیاں برا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ چنگے دودھ والی بکری بنتی ہے، تو حوانہ بنا رہی ہے جناب تھی خود ہی چیک کر سکتے ہیں، اور پہلے سوئے جناب 2.5 to 3 liters دودھ دے والی ماشاء اللہ بکری بنتی ہے اور وہ نسل ہے پہ جناب نسل بھائی نسل آ رہی ہے، یالی کل پوچھا یالی کل لیا وہ جگہ جی، پہلے سوئے چی ماشاء اللہ نسل بھائی نسل دو بچے دین دی ماشاء اللہ، اور پہلے سوئے چ نے برا اور چنگے ہائٹ کادے چ نے اور ان شاء اللہ بالکل مناسب رائٹ ہو سی، اگر یہ منڈیاں چلے جاؤ جناب تو 55,000 to 50,000 روپئے پٹ کا رائٹ کر دے جتنے ہائٹ کادے چ، لیکن اپنا بالکل مقول رائٹ نے اور بالکل مناسب رائٹ نے اور جڑا بھائی کال کر سی بالکل مناسب رائٹ لیسیں، کوئی نجائز رائٹ نہیں لینا ہے ان شاء اللہ، جی میں بھائی خوش ہو سن اوے رائٹ لیسیں، اور جناب 45 to 50 kilos ماشاء اللہ زندہ وزن بھی ہے پیا، یہ بھی براہوں گل کر دئیے اور ان شاء اللہ جو بھی گل کریں گے براہ کنفرم کریں گے، تو جس بھائی نے چاہیے ہو جناب سکرین تے نمبر چلتا پیا نے اس سے رابطہ کر لیا ہے ان شاء اللہ، اللہ کے فضل و کرم نال پیار محبت والا رہ لیسیں، کوئی نجائز رائٹ نہیں لیں۔